अब आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं, लैसल बिर्रा, भलाई ये नहीं है कि तुम अपने चेहरों को मशरिक़ या मगरिब की तरफ फेरो। मतलब जो तहवील क़िबला का हुक्म पीछे गुज़र चुका, और जो कि ताकीद के साथ हुक्म दिया गया है हमें, और क़िबले की तरफ तो हमें रुख करना है। इस वजह से नहीं, मैं बता चुकी हूँ कि नौज़ बिल्लाह अल्लाह ताला वहाँ पर मौजूद है, बल्कि एक मरकज़ियत कायम करने के लिए और अल्लाह ताला की इताअत और फरमा बरदारी इससे साबित है, उसके लिए कहा गया है। और उसमें ये छूट भी दी गई है कि अगर किसी वजह से तुम जो है तो उसकी तरफ मुँह नहीं कर सकते हो, क़िबले की तरफ अगर रुख नहीं कर सकते हो मजबूरन, तो उस वक्त जो है तो अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ भी करने वाले हैं। और जो लोग ये झगड़ा करते हैं क़िबले के बारे में, तो ये तमाम चीज़ों की कोई हैसियत नहीं है कि बेशक हमको क़िबले की तरफ मुँह तो फेरना है, लेकिन पूरी की पूरी भलाई वही नहीं है कि हम मशरिक़ या मगरिब की तरफ मुँह कर लें, बल्कि असल भलाई तो ये है कि हम अल्लाह ताला की इत्ताअत गुज़ारी फरमा बरदारी करने के साथ साथ क़िबला रुख होने के साथ साथ मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वल मलाइकति वल किताबी वन नबिय्यीन। देखो, जो चीज़ ईमान और अमल साले अक्सर जगह पर आता है, अल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात, यहाँ पर अल्लाह ताला ने उसको तफसील से बयान किया, उसी ईमान को और अमल साले को। पहले जो है शुरू में जो ईमान लाए अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर और फरिश्तों पर और किताबों पर और नबियों पर, ये हमको पता है कैसे ईमान लाना है। ईमान मुजमल, ईमान मुफस्सल हम अपने छोटे से बच्चों को शुरू से पढ़ाते हैं कि इन इन चीज़ों पर हमें ईमान लाना बहुत ज़रूरी है। तो ये ईमान, उसके बाद अब अल्लाह ताला अमल साले बता रहे हैं, और अमल साले में क्या क्या चीज़ें हैं। हर चीज़ अल्लाह ताला ने हर जगह कहीं पर कुछ रखा, कहीं पर कुछ, कहीं पर कुछ, पीछे कुछ चीज़ें गुजरी, अब वो चीज़ें छोड़ते अल्लाह ताला ने यहाँ पर दूसरी चीज़ों को लाए हैं। अब ऐसा नहीं है कि जितनी चीज़ें यहाँ पर बयान की जा रही यही अमल साले हैं, लेकिन अल्लाह ताला कुछ कुछ चीज़ों को नाम ले लेकर वाज़े करते हैं कि अल्लाह ताला की मोहब्बत में अपना माल रिश्तेदारों को देना, और यतीमों को देना, और मिस्कीनों को देना, और मुसाफिर को, और मांगने वालों को, और गर्दन छुड़ाने में अपना माल सर्फ करना। माल के बारे में अल्लाह ताला ने खर्च करने की ये मदें यहाँ पर बताई है। आगे चल के हम सूरह तौबा में ज़कात की 8 मदें पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। ये ज़कात के अलावा है कि अपना माल, यहाँ पर हम ऐसा समझते हैं कि हम 2.5% ज़कात दे दिए, अब उसके बाद कितना भी माल हम उड़ाते रहें, ऐसा नहीं है। आगे हम इसी पारे में ये भी पढ़ेंगे कि लोग आपसे पूछते हैं कि क्या खर्च करें, तो पहले अल्लाह ताला ने खर्च करने की जगह बताई है, वही बताई, यही जो तफसील यहाँ पर है, वालदैन पर, रिश्तेदारों पर, यतीमों पर, ये तफसील बताई है। उसके बाद थोड़ी आगे चलकर फिर सहाबाए कराम पूछते हैं माज़ा युनफ़िक़ून, हम क्या खर्च करें। तो अब अल्लाह ताला वहाँ पर वो चीज़ बताते हैं कि क्या खर्च करें। तो अल्लाह ताला जवाब देते हैं कुलिल अफ़्व, तुम्हारी ज़रूरियात से जो बचा हुआ वो सब खर्च कर दो। तो ऐसा ज़रूरी भी नहीं है कि अपनी ज़रूरियात से बचा हुआ पूरा का पूरा माल हम खर्च ही कर दें, लेकिन कभी कभी ऐसा वक्त आता है अहले ईमान पर या इस्लामी जमात के ऊपर, जो इस्लाम को मानने वालों के ऊपर, कि खर्च पूरा माल अपनी ज़रूरत से बचा हुआ पूरा माल अल्लाह ताला की राह में लगाना ज़रूरी होता है, तो ऐसे वक्त लगाना है। लेकिन ऐसी ज़रूरत अगर नहीं है तो ज़रूरी नहीं है कि हम पूरा का पूरा माल बचा हुआ अल्लाह की राह में खर्च कर दें। हम अपने लिए भी कुछ रख सकते हैं, बच्चों के लिए भी रख सकते हैं, बल्कि हदीस में आया है कि बच्चों को तुम अगर ऐसा न मत समझो कि अपनी ज़िंदगी में जितना सदका कर दिए तो पूरा माल सदका कर दो, बच्चों को मोहताज छोड़ जाओ, ऐसा नहीं है। अगर बच्चों को तुम मालदार छोड़ कर जाओगे और लोगों के सामने हाथ फैलाने से बचेंगे, तुम्हारे हक़ में बहुत बेहतर है। तो बात यह है कि अल्लाह की मोहब्बत में माल देना है। अगर हम 2.5% भी दे देते हैं ज़कात, उसके बाद नहीं देते तो कोई मक़बूज़ नहीं है हम अल्लाह ताला के। लेकिन अगर उससे ज़्यादा देते हैं तो हम अल्लाह ताला के महबूब मुक़र्रब बंदों में भी शामिल हो जाएंगे। तो माल कहाँ कहाँ पर खर्च करना है पूरी सीक्वेंस अल्लाह ताला बता देते हैं। यहाँ पर जो है तो वालिदैन का ज़िक्र नहीं आया है, लेकिन अक्सर मकामात पर सबसे पहले अपनी ज़ात के साथ साथ वालिदैन का ज़िक्र आता है। उसके बाद रिश्तेदारों का, हमारे रिश्तेदार में कोई अगर तंगदस्त है, परेशान हो, तो सबसे पहले हमें उसकी खबरगिरी करना ज़रूरी है। उसके लिए जो है तो हमारा माल खर्च होना चाहिए। और उसके बाद यतीमों, मिस्कीनों और मुसाफिर। मुसाफिर अगरचे कोई बहुत मालदार है लेकिन सफ़र में है, कोई वजह से ज़रूरतमंद हो गया,
تو اللہ تعالیٰ نے تو اس کو زکوٰۃ کی مد میں بھی رکھا ہے مسافر کو، اگرچہ وہ کروڑ پتی ہوگا اپنے گھر میں، لیکن ابھی مسافر ہے اور حالات کا شکار ہو گیا ہے تو اس کو بھی ہم دینا ہے ہمیں۔ سوال کرنے والے جو لوگ مانگنے والے ہیں، عام طور سے ہوتا یہ ہے کہ ہم انہیں جو ہے تو دیکھتے ہیں، جھڑک دیتے ہیں، ارے ہٹے کٹے ہو، کماؤ نہ، جا کے کیوں مانگ رہے ہو ایسا۔ تو یہ خیر ایک فکر ہے، ایک سوچ ہے، ہمیں جو اپنے انفاق ہے وہ ایسی جگہ پر لگانا چاہیے کہ لوگوں کو مانگنے کی عادت بھی نہ ہو اور یہ ایک پیشہ بھی نہ بنے، اور ہمارا مال جو ہے صحیح جگہ پر خرچ بھی ہو جائے۔ لیکن مانگنے والوں کو جھڑکنے سے منع کیا گیا، مانگنے والوں کو کچھ نہ کچھ دے دو، اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ ان کو کچھ نہ کچھ دے ہی دو۔ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، حدیث میں آیا ہے کہ اگر کوئی سائل گھوڑے پر بھی بیٹھ کر آئے، گھوڑا بولے تو موجودہ دور کی کار، اگر کوئی کار میں بیٹھ کر مانگنے آ رہے تو یہ مت کہو کہ ارے تم تو اتنے مالدار ہو کیوں مانگ رہے ہو، اگر دینا ہے تو دے دو، نہیں دینا ہے تو پھر خاموشی اختیار کرو۔ وفر رقاب، اور گردن چھڑانے میں۔ لیکن ایک بات یہاں پر یہ بھی واضح کر دوں میں کہ ابھی ہمارے سامنے، ہمارے پاس یہ خبر بھی سوشل میڈیا پر گشت کر رہی ہے کہ ہمارے جو دشمنان دین ہیں، انہوں نے مسلموں کے، مسلمانوں کے، مومنین کا حلیہ اپنا کر اور ہم سے زکوٰۃ حاصل کرنے کے لیے پوری پلاننگ کی ہے۔ اس کے لیے عورتوں کو برقع بھی وہ لوگ دے رہے ہیں، مردوں کو جو ہے تو داڑھی، ٹوپی، کرتا، انگوچھا، یہ ساری چیزیں مہیا کر رہے ہیں تاکہ ہم سے، ہمارے مال میں سے، ان کو پتہ ہے کہ مسلمان جو ہے بڑے پیمانے پر زکوٰۃ نکالتے ہیں۔ ابھی ہماری بدبختی ہے کہ ایک مرکزیت نہیں ہے، ہمارا ایک سینٹر نہیں ہے، ایک اسلامی حکومت نہیں ہے، تو ہماری زکوٰۃ جو ہے تو وہ اس طریقے سے صحیح مصرف میں نہیں استعمال ہوتی، جو بھی مانگنے آتا ہے ہم اسے دے دیتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو دینے سے بچنا ہے، ہمیں جو ہے تو چھان پھٹک کے، بہت غور و فکر کر کے اور مستحق لوگوں تک اپنی زکوٰۃ پہنچانا ہے۔ ہم کیا سمجھتے ہیں بس زکوٰۃ ہمارے پاس سے نکل گئی، ہمارا بوجھ اتر گیا، نہیں، ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ مستحقین تک وہ پہنچے، اور ایسے بڑے بڑے کام ہماری زکوٰۃ سے ہو جائیں کہ کسی کا بزنس شروع ہو جائے، کسی کا گھر بن جائے، یا کسی غریب کی شادی ہو جائے، یہ ساری چیزیں ہم کر سکتے ہیں۔ اس میں تو ہماری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ کم سے کم نہیں، بڑے پیمانے پر سینٹرلائز کریں تو چھوٹے پیمانے پر ہم اسے سینٹرلائز کر کے اور ان تمام مدوں میں اس کو صحیح طریقے پر ہماری زکوٰۃ کو ہم خرچ کریں۔ وفر رقاب، غلام آزاد کرنے میں، گردن چھڑانے میں۔ جس وقت قرآن مجید کا نزول ہو رہا تھا تو اس وقت قیدی ہوتے تھے اور غلام ہوتے تھے، تو قیدیوں کو چھڑانے میں بھی، اور غلامی کا دور تھا، اس وقت الحمدللہ وہ دور نہیں ہے، لیکن یہ حکم قرآن میں باقی ہے، آگے پھر وہ غلامی کا دور آ سکتا ہے، اگر جنگیں ہوں گی تو پھر اس وقت بھی جو قیدی ہوں گے غلام بنائے جائیں گے، ان کو چھڑانے کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے غلام کو چھڑانے، ہر ایک جگہ پر غلام کو چھڑانے کا ذکر کیا ہے، غلام کو آزاد کرنے کا تذکرہ جو اللہ تعالیٰ نے ثواب کے طور پر کیا ہے۔ تو یہ چیز ہمارے مال میں، ہماری زکوٰۃ میں بھی، صدقات میں بھی، اور اس کے علاوہ بچے ہوئے مال میں بھی یہ ایک مد ضرور ہونی چاہیے، وفر رقاب۔ اس وقت غلام تو نہیں موجود ہے، لیکن جو لوگ، ہمارے جو بھائی بند، ہمارے جو سوسائٹی، سماج کے لوگ بے گناہ جیل کے سلاخوں کے پیچھے ہیں، ان کو چھڑانا، انہیں آزاد کرانا، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اس مد میں بھی ہم اپنے زکوٰۃ، صدقات اور اپنے پرسنل عطیات جو ہوتے ہیں وہ بھی صرف کر سکتے ہیں، اس بارے میں بھی ہماری کوشش ہونی چاہیے۔ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ، اور نماز قائم کرے، زکوٰۃ ادا کرے، وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا، اور اس عہد کو پورا کریں جب وہ عہد کرتے ہیں۔ عہد بولے تو صرف کوئی ایک چیز میں نہیں ہوتا ہے، صرف لین دین میں نہیں ہوتا ہے، صرف بات چیت میں نہیں ہوتا ہے، ہماری پوری زندگی عہد پیمان پر قائم ہے۔ ہم سب سے پہلے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے عہد کرتے ہیں کہ اے اللہ، تیرے سوا کسی کی عبادت نہیں کریں گے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مان کر یہ عہد کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کے علاوہ، ان کی تعلیمات کے علاوہ کسی اور کی تعلیمات کو ہم نہیں مانیں گے۔ یہ ایک عہد ہم پیدا ہوتے ہی کرتے ہیں گویا، یا پھر شعور کی منزل کو پہنچتے تک ہی کرتے ہیں، یہ بھی ایک عہد ہے۔ شوہر بیوی کا جو آپس کا تعلق ہے وہ بھی ایک عہد ہے، شوہر جو ایک ذمہ داری لیتا ہے اور بیوی جو ہے تو وہ اس کی اطاعت اور فرما برداری کرتی ہے۔ شوہر کے بھی کچھ حقوق ہیں، بیوی کے بھی کچھ حقوق ہیں، شوہر کے بھی کچھ فرائض ہیں، بیوی کے بھی کچھ فرائض ہیں، دونوں طرف سے اس کی ادائیگی ہونا چاہیے، تو اس وقت ہم اس زمرے میں شامل ہوں گے، وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ۔
اسی طریقے سے اور بھی جو بھی عہد ہوتے ہیں وہ تمام عہد کو پورا کرنا، یہ اعمال صالح کی لسٹ میں آتا ہے ہمارے لیے جب وہ عہد کریں۔ والصابرین فی البأساء والضراء وحین الباس، اور جان اور مال میں نقصان کے وقت، باسا جو ہوتا ہے وہ انسان کے مال میں نقصان، ذرہ جسم میں جو نقصان، جو بیماری جو پیش آتی ہے اس کے لیے، ان دونوں چیزوں کے لیے، ان دونوں چیزوں میں جو لوگ صبر کرنے والے ہیں، اگر کوئی مال میں کوئی کمی واقع ہو اور اگر کوئی ہمیں جسمانی کوئی نقصان حاصل ہو، اس پر ہم صبر کریں۔ حین الباس، جنگ کے موقع پر اگر ہم صبر کا رویہ اختیار کریں، جس وقت اگر ہمیں یہ حالات پیش آئیں اور یہ کام کرنا پڑے، اس وقت بھی اگر ہم صبر اختیار کریں، اولئک الذین صدقوا، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہی لوگ ہیں جو اپنے قول میں سچے ہیں، جو اپنے فعل میں سچے ہیں، جو اپنے عہد میں سچے ہیں، جو یہ سارے کام کر رہے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے میں سچے ہیں۔ واولئک هم المتقون، اور یہی لوگ متقی ہیں، یہی لوگ حق پر ہیں، یہی لوگ جو ہے تو اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے ہیں، اللہ کے عذاب سے بچنے والے یہی لوگ ہیں۔